محترم منان فراز صاحب منظوم نذرانے عقیدت پیش کر رہے تھے. مراد مانگ لو تعبیر خواب لے جاؤ، اندھیرے میں نہ رہو آفتاب لے جاؤ. ملک پکار رہے ہیں کہ آؤ اہل ویلا، نبی کی مدح سنو اور ثواب لے جاؤ، نبی کی مدح سنو اور ثواب لے جاؤ. آئیے میں گزارش کر رہا ہوں محترم اپنے مہمان شاعر محترم شکیل کاظمی صاحب جو بامبے سے تشریف لائے ہیں، درود پاک کے نذرانے کے ساتھ ان کا استقبال کریں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. آئیے حاضرین محفل، السلام علیکم. سب سے پہلے تو اس جشن کی مبارکباد پیش کرتا ہوں تمامی حسینیوں کو، اور اپنی عبادت کا آغاز ان چار مصروں سے کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں گے. یا رب مجھے دیوانے سرکار بنا دے، یا رب مجھے دیوانہ سرکار بنا دے. او نالین محمد میری دستار بنا دے، یا رب مجھے دیوانے سرکار بنا دے. نالین محمد میری دستار بنا دے. او آتے ہیں مریضوں کی عیادت کو محمد، ارے دیدار کی حسرت مجھے بیمار. آتے ہیں، شکریہ حضرات، مریضوں کی عیادت کو محمد، ارے دیدار کی حسرت مجھے بیمار بنا دے. ایک درود پڑھ دیجئے محمد والے محمد پر. ایک میسج، قبلہ کی تقریر اور مسلسل بھائیوں کا ذکر ہو رہا ہے، سماعت فرمائیں گے. یہاں بیٹھے ہیں جتنے کسی نہ کسی کے بھائی، تو یہ ہے کہ ہر انسان کا کوئی نہ کوئی بھائی ہے، اور میں اس عنوان سے میں شعر پیش کر رہا ہوں. جی ایک درود پڑھ دیجئے. دل میں سرکار کی الفت کو بسا کر دیکھو. شجاعت بھائی، دل میں سرکار کی الفت کو بسا کر دیکھو. نفرتوں کی ذرا دیوار گرا کر دیکھو. تیسرا اور چوتھا مصرع، نفرتوں کی ذرا دیوار گرا کر دیکھو. تو ہر جگہ ہے مد مختار، کریں گے نصرت اپنے روٹھے ہوئے بھائی کو منا کے دیکھو. اپنے روٹھے ہوئے
بھائی کو منا کے دیکھو. درود کا سہارا دیں حضرات. سرکار حسین کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں مصرع سماعت فرمائیں گے کہ یزید نحس کو ہرگز بھلا نہیں کہتے, یزید نحس کو ہرگز بھلا نہیں کہتے, جو ایک زہر ہے اس کو دوا نہیں کہتے, جو ایک زہر ہے اس کو دوا نہیں کہتے. یہ دو مصرع سماعت فرمائیں گے, دیکھیں گے حضور کہ حسین و منی, حسین و منی خدا کی قسم خدا کہتا اگر یہ بات رسول خدا نہیں کہتے, اگر یہ بات رسول خدا نہیں کہتے. درود کا سہارا دیں, میں اور چار مصرے پیش کروں جلدی جلدی. ایک درود اور پڑھ دیں حضرات, ثواب ہے. آواز دے تو خلد سے کوثر نکل پڑے, مولا حسین کے حوالے سے. آواز دے تو خلد سے کوثر نکل پڑے, نہر فرات مشک سے ہو کر نکل پڑے, نہر فرات مشک سے ہو کر نکل پڑے. تو یہ امتحان صبر ہے ورنہ میرا حسین, یہ امتحان صبر ہے ورنہ میرا حسین, گر حکم دے زمین کو سمندر نکل پڑے, گر حکم دے زمین کو سمندر نکل پڑے. حسینیت کے حوالے سے یہ بھی چار مصرے جلدی جلدی. کہ جس جگہ رستم و دارا نہ سکندر بولے, جس جگہ رستم و دارا نہ سکندر بولے, جس جگہ رستم و دارا نہ سکندر بولے, ہو کے بے خوف وہاں ننھا سا اصغر بولے, ہو کے بے خوف وہاں ننھا سا اصغر بولے. یہ تیسرا اور چوتھا مصرع. ہو کے بے خوف وہاں ننا سا اصغر بولے, تو ظلم بھی ہو گیا حیران کے کتنے ہیں حسین, ظلم بھی ہو گیا حیران کے کتنے ہیں حسین, ایک زباں ہو کے جو میدان میں 72 بولے, ایک زباں ہو کے جو میدان میں 72 بولے. آخری چار مصرے پیش کر رہا ہوں. مجیب بھائی آپ کی نظر کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں گے. حر کو درے حسین نے آلہ بنا دیا, حر کو درے حسین نے آلہ بنا دیا, حر کو درے حسین نے آلہ بنا دیا, تاریکیوں میں گم تھا اجالا بنا دیا, تاریکیوں میں گم تھا اجالا بنا دیا. تو ہم پر خدا کا لاکھ کرم ہو گیا شکیل,
ہم کو علی کا چاہنے والا بنا۔